अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकॉन के बटन को दबाओ। शुक्रिया। आज तारीख है, कल तारीख है, कल तारीख नहीं, परसों तारीख है, परसों तारीख नहीं, हफ्ते के दिन दे दिया, 15 दिन का दिन दे दिया, महीने के बाद समाप्त होगी। क्या ये सिर्फ नमूसे रिसालत के मुहाफ़िज़ों के लिए इस तरह का कानून है? मैं पूछना ये चाहता हूँ, ये मुल्क पाकिस्तान आज़ाद है, मुल्क पाकिस्तान का मीडिया आज़ाद है, मुल्क पाकिस्तान के अदारे आज़ाद हैं, ये किसी के पाबंद नहीं है। मगर अफसोस की बात यह है, अगर अदलिया की बात की जाए, यहाँ पे जनाब जिस डाकुओं ने मुल्क पाकिस्तान को लूटा है वो लूट कर बाहर बैठे हैं। मगर अफसोस की बात यह है, जो मुल्क पाकिस्तान के वफादार हैं, जो मुल्क पाकिस्तान के अदारों के वफादार हैं। और फिर यहाँ पे अगर मीडिया की बात की जाए तो मीडिया का हाल ये है, अगर ये दिखाने पे आए अदाकारों के पेटों के ऊपर बने हुए टैटू के निशान तो दिखा सकते हैं, अदाकारों की टांगों पे बने हुए जो है वो टैटुओं के निशान तो दिखा सकते हैं, इनकी कमरे दिखाना इनके काम है। लेकिन बड़े अफसोस की बात है जब नमूसे रिसालत के मुहाफ़िज़ों की बात आ जाए, मगर यहाँ पे हो क्या रहा है, इस मुल्क पाकिस्तान को इस्लाम के नाम पे हासिल किया गया, मगर यहाँ पे हो क्या रहा है, यहाँ पे जनाब बड़े शर्म की बात है, जो मरने का मकाम है, हम जाएं तो किधर जाएं, हम करें तो क्या करें। यहाँ पे क्या हो रहा है, जब ये गुंडे मुल्क पाकिस्तान को लूटने वालों को अदालतों के अंदर पेश किया जाता है, जनाब उनके हमायती, उनकी पार्टी के साथ तल्लक रखने वाले वो जनाब आगे पीछे और बड़ी ठाठ बाट के साथ आते हैं। और जब हाफ़िज़ कुरान को, जब आलमे दीन को, नमूसे रिसालत के पहरेदार को, ताजदार खत्म नबुव्वत का नारा लगाने वाले को अदालत के अंदर पेश किया जाता है, हाथों में हाथ कड़ियां। क्या मुजरम नजर आए तो तुम्हें यही, क्या जुर्म करने वाले नजर आए तो नमूसे रिसालत के मुहाफिज? शर्म करो, हया करो, किस तरफ जा रहे हो? क्या ये मुल्क पाकिस्तान बनाने का मकसद ये था कि उलमा के हाथों में हाथ कड़ियां लगी होंगी? ये अंग्रेज का काम था, अंग्रेज ने उलमा के हाथों में हाथ कड़ियां लगाई। जब ये आजादी पाकिस्तान की तहरीक चली, अंग्रेज ने ये काम किया था। अगर तुमने भी उलमा के हाथों में हाथ कड़ियां ही डालनी है, बताओ फिर तुम में और अंग्रेज में फर्क क्या है? ये कौम तुमसे पूछना चाहती है। क्या तहरीक लब्बैक ने, मुझे इस बात से कोई गर्ज नहीं है, कोई पीटीआई का हो, कोई नून लीग का हो, कोई पीपी का हो, कोई जमीयत उलमा पाकिस्तान का हो, जमीयत उलमा इस्लाम का हो, पाक सरजमीन का हो, वो जनाब MQM का हो, वो तहरीक लब्बैक का हो, वो किसी जमात का हो, मुझे इस बात से कोई गर्ज नहीं है। हम चाहते ये है इस मुल्क पाकिस्तान में अमन होना चाहिए, मुल्क पाकिस्तान के अंदर कानून सभी के लिए एक होना चाहिए। क्या उसको एक दिन भी हाथ कड़ी लगी जिसने कहा मैं जनाब जला दो, गिरा दो, आग लगा दो पूरे मुल्क में, और जिसने कहा फैसलाबाद को बंद करूंगा, जिसने कहा कराची को बंद करूंगा, जिसने कहा जनाब ये मैं जनाब लाहौर को बंद करूंगा, जिसने कहा जनाब मैं इस्लामाबाद को बंद करूंगा, जिसने कहा जनाब बेलों को जला दो, जिसने कहा, क्या उसके हाथों में हाथ कड़ी लगी है? पता चला ये कानून कुछ और है। ये सारे दरिंदे मिलकर जो है ये मुल्क पाकिस्तान को गैरों के हाथों में आकर जो है इस मुल्क पाकिस्तान के दुश्मन बने बैठे हैं, ये जो अपने आप को मुहाफिज समझते हैं। इसलिए खुदारा होश के नाखुन लो। ये मुल्क पाकिस्तान के साथ जिसने भी गद्दारी की है उसका अंजाम अच्छा नहीं हुआ। अगर नहीं यकीन तो मुल्क पाकिस्तान की तारीख को उठा के देख लो। अगर तुम चाहते हो ता सुबह क़यामत तुम्हारा नाम रोज़ रोशन की तरह आया रहे तो फिर तुम भी मुल्क पाकिस्तान के वफादार बनो, मुल्क पाकिस्तान के साथ मोहब्बत करने वालों के साथ मोहब्बत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से मोहब्बत भरा सलाम हो। उम्मीद करता हूँ कि तमामी दोस्त रब कायनात रब जल्ला जलालहू के फजल करम और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदका तवस्सुल से खैर व अफियत के साथ होंगे। दोस्तान मोहतरम, जिस तरह के तमामी अहबाब के इल्म में है कि कल का जो दिन गुजरा है 27 तारीख को किबला अमीर मोहतरम हाफिज साद हुसैन रज़वी साहब जो है उनको अदालत के अंदर पेश किया गया। वकला ने अपने अपने दलील दिए, मगर नतीजा जो है वो बड़ी शर्म की बात है। इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर जो है
وہ جو مجرم ہے وہ باہر گلیوں کے اندر دندناتے پھرتے ہیں اور عشاقان مصطفیٰ کو جیلوں کے اندر بند کیا ہوا ہے۔ 6 مہینے ہونے کے قریب ہے لیکن ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ آج تاریخ ہے، کل تاریخ ہے، کل تاریخ ہے، پرسوں تاریخ ہے، ہفتے کی تاریخ دے دی، جو ہے نا وہ 15 دن کی تاریخ دے دی۔ بھائی ملک پاکستان کا کوئی قانون ہے؟ ملک پاکستان جو ہے یہ لاوارث نہیں ہے۔ ہمیں اپنی عدلیہ پہ پورا اعتماد ہے، اور کیا عدلیہ جو ہے وہ کسی کے کہنے پر فیصلہ نہیں کر رہی، یا عدلیہ جو ہے وہ آخر وجہ کیا ہے؟ یہاں پہ جناب لوگ ایک دن جو ہے وہ قید خانے کے اندر جاتے ہیں، دوسرے دن جو ہے وہ باہر آ جاتے ہیں، لیکن ان کے جرم ہونے کے باوجود، سب کچھ پتہ ہونے کے باوجود جو ہے وہ جناب وہ گلیوں کے اندر دندناتے پھرتے ہیں۔ وہ جناب ان کو نہ کوئی پوچھنے والا ہے۔ مگر افسوس کی بات ہے یہ ہے کہ جس نے عشق رسول کا نعرہ لگایا، جس نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کے پیغام کو زمانے میں عام کیا، یہ جیلیں صرف ان لوگوں کے لیے بنی ہوئی ہیں، یہ عدالتیں ان لوگوں کا فیصلہ کیوں نہیں کرتی؟ آخر وجہ کیا ہے؟ یہی وجہ ہے کہ ان دنوں کے اندر جو ہے یہ کل کے فیصلے کے بعد جو ہے کئی لوگوں نے مذہبی طور پر، سیاسی طور پر جو ہے کئی لوگوں نے اس بات کا اظہار کیا ہے، جس کے اندر اینکر حضرات بھی شامل ہیں، بالخصوص عارف بھٹی صاحب جو ہے انہوں نے اس بات کا اظہار کیا ہے کہ کیا وجہ ہے کہ حافظ سعد حسین رضوی کو رہا کیوں نہیں، آپ کی نظر بندی کیوں نہیں ختم ہو رہی؟ تو آخر وجہ کیا ہے؟ یہ چاہتے کیا ہے؟ جب ایک سارے لوگوں کو پتہ ہے، ایک حکومت پاکستان نے تحریک لبیک کے ساتھ جو کمٹمنٹ کی تھی کہ ہم یہ کام کریں گے، اور تحریک لبیک نے تو پاکستان بند کرنے کی بات ہی نہیں کی، تحریک لبیک نے تو پاکستان جو ہے اس طرح کا کوئی قدم اٹھایا ہی نہیں ہے، یعنی جرم بھی کوئی نہیں ہے، اور پھر سزا کے طور پر جو ہے 6 مہینے ہو گئے ان کو جو ہے وہ امیر محترم کو پابند سلاسل کیا ہوا ہے، اور پورے پاکستان سے جو ہے چاروں صوبوں سے جو ہے عشاقان مصطفیٰ کو جیلوں کے اندر بند کیا ہوا ہے۔ میں پوچھنا صرف یہ چاہتا ہوں، کسی کا تحریک لبیک کے ساتھ تعلق ہو پھر بھی ٹھیک ہے، کسی کا تحریک لبیک کے ساتھ تعلق نہ ہو اس کی اپنی مرضی ہے، لیکن یہ اس دنیا کے اندر رہ کر ملک پاکستان کے باسی ہونے کے ناطے سے ہر بندے کا حق ہے وہ حکومت پاکستان سے سوال کر سکتا ہے، وہ حکومت پاکستان سے پوچھ سکتا ہے آخر وجہ کیا ہے؟ کیا اس ملک پاکستان کے اندر جو اسلام کا نعرہ لگائے گا، یہ جیلیں صرف اسلام کا نعرہ لگانے والوں کے لیے بنائی گئی ہیں جنہوں نے ملک کو لوٹا ہے، جنہوں نے ملک پاکستان کو کنگال کیا ہے، وہ تو باہر جا کے عیاشیاں کر رہے ہیں؟ اور مگر افسوس کی بات یہ ہے، افسوس کی بات یہ ہے، حافظ قرآن کے ہاتھوں میں ہتھ کڑیا، شیخ الحدیث لوگوں کے ہاتھوں میں ہاتھ کڑیا، اور یہ جتنے گنڈے ملک پاکستان کو لوٹنے والے یہ جناب جب آتے ہیں میڈیا ان کے آگے پیچھے، اور شرم آنی چاہیے اس یہ جو آزاد میڈیا کا نعرہ لگانے والے، میڈیا آزاد ہے، اب یہ تمہیں اپنا باپ سعد حسین رضوی نظر نہیں آتا؟ شرم کرو۔ یہ جو تمہارے زبانیں ہیں یہ جو بکتی ہیں سارا دن، اس کا نوٹس لیا جائے گا کل قیامت کے روز۔ یہ جو تمہارے کیمرے ہیں کہ جناب جب اداکاروں کی ٹانگوں پہ بنے ہوئے ٹیٹو دکھانے ہوتے ہیں اس وقت یہ کام کرتے ہیں، اور جب علماء کی ساتھ اس طرح کا رویہ اپنایا جا رہا ہے اس وقت تمہارے کیمرے دھندلے ہو جاتے ہیں۔ آخر قصور کیا ہے؟ مجھے اس بات سے کوئی غرض نہیں ہے، کسی کا کسی پارٹی کے ساتھ تعلق ہو اس کا اپنا حق ہے، لیکن جس طرح ہر پلیٹ فارم سے مذہبی شخصیات نے، سیاسی شخصیات نے حافظ سعد حسین رضوی جو ہے ان کی نظر بندی کے خلاف آواز کو اٹھایا ہے، میں بھی اسی طرح یہ حق جانتے ہوئے کہ میں یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں، ہوش کے ناخن لو، ہوش کے ناخن لو، ان کا قصور بھی نہیں ہے اور پھر بھی ان کو پابند سلاسل کیا ہوا ہے، اور جن کے قصور ہیں وہ گنڈا کراچی کا اور کون کون نہیں جانتے، یہ سارے جو ہے یہ ایک دوسرے سے بڑھ کر جو ہے ایک دوسرے سے بڑھ کر ڈاکو ہیں، چور ہیں، لٹیرے ہیں، ملک کے غدار ہیں۔ ان کے بیانات پڑھ کے دیکھو، ان کے بیانات سن کے دیکھو، پتہ چلے گا کیا یہ ملک پاکستان کے وفادار ہیں؟ ان کا منہ ہے یہ ملک پاکستان کے ساتھ وفاداری کی باتیں کرتے ہیں، در حقیقت اصل ملک پاکستان کے وفادار تحریک لبیک والے ہیں۔
اگر ملک کو بند کرنے کی بات کی جائے، ہمارے اس دور کے پرائم منسٹر وزیر اعظم صاحب، کیا اس کے بیان ہم نے سنے نہیں ہیں؟ ایسے ہی پچھلی حکومت کی بات کر لو، اس سے پچھلی کی بات کر لو، لیکن ہم چاہتے ہیں ملک کے اندر امن ہونا چاہیے۔ ملک پاکستان کو ہم چاہتے ہیں کہ ملک پاکستان تا صبح قیامت تک روز روشن کی طرح عیاں رہے، لیکن اس کے لیے یہ قربانی ہے اور یہ دینی پڑے گی۔ یہ جتنے ملک کے بڑے بڑے غدار ہیں جنہوں نے ملک پاکستان کو کنگال کیا ہے، اس ملک پاکستان سے پیسہ لوٹ کر اپنے بچوں کے لیے باہر جا کے جائیدادیں بنائی ہیں، کیا ان کے لیے تمہارے پاس ہاتھ کڑیاں ختم ہو گئی؟ شرم آنی چاہیے تمہیں۔ آخر تم چاہتے کیا ہو؟ یہی انگریز کا کام تھا۔ انگریز نے ملک پاکستان کے اندر جب یہ ملک پاکستان کی تحریک چلی، انگریز نے علماء کے ہاتھوں میں ہاتھ کڑیاں لگائی، اور آج تم یہ فریضہ انجام دے رہے ہو۔ شرم کرو، حیا کرو۔ اور پھر جناب کسی کے بیان کی تمہیں کوئی پرواہ ہی نہیں ہے۔ آخر بتاؤ نا تم چاہتے کیا ہو؟ اس لیے جن لوگوں نے، وہ سیاسی بیس ہو، وہ مذہبی بیس، وہ کسی مکتبہ فکر کے ساتھ تعلق رکھنے والا ہو، جو ملک پاکستان کے لیے آواز کو بلند کرے گا، ہم دونوں ہاتھوں سے اسے سلام عقیدت پیش کریں گے۔